سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلواتنا عليك. طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلواتنا عليك. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، أنت غوثنا جميعا، يا شفيعا كل داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلواتنا عليك. تیرے در کی حاضری کو جو تڑپ رہے ہیں آقا، تیرے در کی حاضری کو جو تڑپ رہے ہیں آقا، انہیں جلد تم بلانا، مدنی مدینے والے، یہ مریض مر رہا ہے، تیرے ہاتھ میں شفا ہے، اے طبیب جلد آنا، مدنی مدینے والے. یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا. آخری لمحے جب آئے، کاش وہ تشریف لائے، آخری لمحے جب آئے، کاش وہ تشریف لائے، اپنے جلووں میں گھومائے، جھوم کر ہم گنگنائے. یا نبی سلام علیکا، سون سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا. کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، اور بھیجیں سب ان کی شوقت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں، یا الٰہی صدقے اصحاب رسول، یہ سلام عاجزانہ،